خوف اللہ رب العزت کا، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اسی لیے بعض سلف سے منقول ہے، الایمان بین الخوف والرجاء، خوف اور امید کے درمیان ایمان ہے. ایمان کو آپ سمجھنا چاہتے ہو تو ایمان نام ہے اس کیفیت کا جو اللہ رب العزت کے عذاب کا ڈر تمہارے دل میں بیٹھا ہوا ہو اور اس کی رحمتوں کی امید لگی رہے. خوف سے ایسا بھی نہ ہو جائے کہ تم اس کی رحمتوں سے نہ امید ہو جاؤ، اور اس کی رحمتوں کو دیکھ کر ایسا بھی نہ ہو کہ بے خوف ہو کر گناہ پہ گناہ کیے چلے جاؤ. جب گناہ کرنے کے لیے نکلے تو اللہ رب العزت کا ڈر ہمارے پیر روک دے، اور جب شیطان ہمیں نا امید کرے اللہ کی رحمتوں سے تو اس کی رحمتیں ہمیں راستہ دکھائیں کہ نہیں، وہ بہت رحیم و کریم ہے.